بسم الله الرحمن الرحيم. عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. سمعت بالله صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. مسکین غریب فقیر دی اون دی وکری پال مدینے وچ تے اسا در در دے کیوں ٹکڑے کھاں جند زفر کی تھینا گال بنے ان دی بندی گال مدینے وہ بھی سیب کلام عرفان کلام میں تڑھونڈی ایسا سبحان اللہ خدا تیری مثل نہیں عربی سبحان اللہ میں تڑھونڈی قلم توڑ دیتا میں تڑھونڈی ساری خدا یہ
یہ مانا کہ حسن میں یوسف زمانے سے سوا ٹھہرے پر محمد کے مقابل کوئی کیسے بلا ٹھہرے دونی ساری خدا تیرے مثل نہیں سبحان اللہ تیرا پایا کسے حاجیو آؤ شہنشاہ روزہ دیکھو لگ مل میں سے جلد تو واسے
دو مصرے تے وسے مر